क्योंकि मैं कमजोर इसलिए। अगर तुम्हारे जहन में ये सोच आई है तो फिर उसकी वजह भी तुम्हें पता होगी। मुझे तो लग रहा है कि मुझे ये बात आपके सामने कहनी ही नहीं चाहिए थी। कमजोर क्या मतलब? इतने साल गुजर गए, मेरी औलाद नहीं है ना, जाहिर है कमजोर तो हूँ। वैसे अम्मी, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बात साइमा भाभी के दिमाग में डाली जा रही है। नहीं नहीं, अच्छा किया तुमने। तुम्हारी इत्तला की सच्चाई के इशारे साइमा के रवैये में मौजूद हैं। ना तो आपकी कोई औलाद है, ना आपके नाम पे कोई प्रॉपर्टी है, ना किसी शेयर या बिजनेस में आपका कोई पार्ट है। वरना आप खुद सोचे ना, इतने अरसे में किसी ना किसी की जबान पर तो आती नहीं है बात। खुशफहमी की जिंदगी से बाहर आ जाए अब आप। कुछ भी तो नहीं है आपके नाम पे। कुछ तो ऐसा हो इंसान के नाम पर जो उसे मजबूत बनाए। हया ने तो पूरे घर का ही निज़ाम दरहम बरहम करना शुरू कर दिया है। हया ने जो चाल चली है, इसमें दोनों भाभीयों में आपस में फूट पड़ना शुरू हो गई है। हया के कहने पर चल रही है साइमा और अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात पैदा कर रही है। साइमा इस कदर भोली और मासूम है कि उसको हया की चालाकियाँ समझ ही नहीं आ रही। हया है कि साइमा को मोहरा बनाकर और अपनी चालें चलती जा रही है और अपने मकसद में कामयाबी की तरफ बढ़ती जा रही है। और दूसरी जानिब रिफत अपनी तरफ से परेशान है कि उसको तो समझ ही नहीं आ रही कि साइमा का बिहेवियर आखिरकार क्यों कर इस तरह हो गया। इतना अरसा दोनों इकट्ठे साथ एक ही घर में रहे और रिफत के बेटे राहील से साइमा का इस कदर लगाव और प्यार, और उस बच्चे का भी साइमा के साथ इस कदर लगाव और प्यार था। लेकिन अब अचानक ऐसा क्या हो गया है कि साइमा बिल्कुल रुखी रुखी से रहने लग गई है। अब साइमा बिल्कुल उखड़ी हुई लहजे में बात करती है, यहाँ तक कि जब रिफत भाभी ने उसको बाज़ार जाने के लिए साथ कहा तो साइमा ने साफ मना कर दिया और बहाना बना लिया और बाज़ार नहीं गई। यहाँ तक कि जब रिफत भाभी राहील की शॉपिंग कर कर आए तो राहील कंप्लेन भी करने आया साइमा से और कहने लगा कि आपको मैंने कहा था कि मुझे आपकी ही पसंद के कपड़े पहनने हैं। अब बच्चे के दिल में इतनी जगह है साइमा की, तो साइमा अब इस तरह करेगी तो ज़ाहिरी बात है बच्चे के जहन पर भी गलत असर पड़ेगा। लेकिन इन सारी बातों से साइमा अनजान है, क्योंकि उसके तो कान भर रही है हया। उधर दूसरी जानिब रोहाम को भी अपने उंगलियों पर नचा रही है साइमा। रोहाम को ये लगता है कि साइमा उससे प्यार करती है और रोहाम सच्चे दिल से अपना प्यार निभा रहा है साइमा के साथ। उसका हया के साथ रोहाम की अटैचमेंट दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। रोहाम तो अब हर वक्त हया के बारे में ही सोचता है, लेकिन हया उसके साथ प्यार के नाम पर धोखा कर रही है। हया के दिल में तो अब भी बेजाद ही बसता है और उसकी आंखों में भी बेजाद ही बसता है, यहाँ तक कि वो रोहाम के चेहरे में उसी को तलाश करती है। जब रोहाम ब्लैक कलर का सूट और शाल पहन कर आता है तो हया के तस्वर में बेजाद ही होता है और उसके फेस को हाथ लगाकर उसे कहती है कि बहुत प्यारे लग रहे हो। लेकिन रोहाम इस बात से बेखबर है कि ये मुझे नहीं, ख्याल ही ख्याल में किसी और को कह रही है। लेकिन जब रोहाम पर हया की हकीकत वाज़ेह होगी कि इतना बड़ा धोखा प्यार के नाम पर हया रोहाम को दे रही है तो रोहाम का दिल तो चकनाचूर होने वाला है। दूसरी जानिब इरम भी अंदर ही अंदर से टूट गई है। इरम अपने दिल की उदासियों और परेशानियों को कैनवस पर पेंटिंग के थ्रू निकाल रही है। अजीब अजीब पेंटिंगें बना रही है, उदासियों वाली पेंटिंगें बना रही है और उसकी अम्मी को भी ये बात समझ आ रही है कि इरम अपने दिल में बहुत ज़्यादा उदास और परेशान है। लेकिन उसकी अम्मी भी मजबूर है, क्योंकि अब जो होना था वो तो हो चुका और हकीकत को बदला नहीं जा सकता। वो अपनी बेटी को समझाने की कोशिश करती है कि तुम अपना दिल किसी और काम में लगाओ और अपनी माजी की यादों को छोड़ दो। तो लेकिन इरम भी अपनी अम्मी से ये कह देती है कि माजी की यादों को भुलाना कोई इतना आसान नहीं होता। हया एक तरफ तो साइमा से ये कहती है कि आप अपने आप को मजबूत करो और अपने आप में इतनी कुव्वत
پیدا کرو کہ اپنے فیصلے خود لے سکو۔ اور ہاں ساتھ ہی ساتھ اس کو یہ بھی یاد دہانی کراتی ہے کہ اس بات کی کسی کو بھنک نہ پڑے کہ یہ ساری باتیں میں آپ کو بتا رہی ہوں، کیونکہ اگر امی جی کو پتہ چل گیا تو میری شامت آنے والی ہے۔ یہاں حیا یہاں پر بھی سائمہ کے ساتھ ڈبل پالیسی کھیل رہی ہے۔ ایک طرف تو اسے منع کرتی ہے کہ میرا نام نہ آئے، اور دوسری جانب جا کر وہ خود ہی اپنی ساس کو ساری باتیں بتا دے گی اور جا کر کہے گی کہ کافی دنوں سے رفت اور سائمہ کے بیچ میں انبن چل رہی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے باتیں نہیں کر رہی۔ تو جب امی جی کو یہ بات پتہ چلے گی تو وہ حیران نہیں ہوں گی، وہ کہے گی کہ ہاں میں بھی نوٹ کر رہی ہوں۔ لیکن حیا ان کے سامنے بھی معصوم بننے کا بہانہ کرے گی اور کہے گی مجھے لگتا ہے کہ مجھے یہ بات آپ تک پہنچانی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اب یہاں پر وہ اپنی ساس کو اس بات سے اشارتاً روک رہی ہے تاکہ آپ کسی کے سامنے اس بات کا ذکر ہرگز نہ کرے کہ میں نے یہ بات آپ کے کانوں تک پہنچائی ہے۔ حیا ہر طرف چال پہ چال چلتی جا رہی ہے اور فی الحال تو اپنی ہر چال میں کامیاب ہوتی جا رہی ہے۔ جب امی جی ان دونوں بھابھیوں کو یعنی سائمہ اور رفت کو بلائیں گی اور آمنے سامنے بٹھا کر بات کریں گی تو وہ بھی حیران رہ جائیں گی کہ آخرکار ہمارے آپس کی بات جو ہم دونوں میں چل رہی تھی امی جی کے کانوں تک کس نے پہنچا دی۔ پھر یہاں پر مستور مبارک کچھ بھی کر ان دونوں کی آپس کی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں گی اور ان سے کہیں گی کہ مجھے اپنے گھر کا ماحول اس طرح نہیں چاہیے۔ اگر تم دونوں ہی اس طرح کی حرکتیں کرو گی تو آنے والی جو نئی دلہن ہے وہ آپ لوگوں سے کیا سیکھے گی؟ تو کچھ بھی کر کے اس بات کو رفع دفع کرو اور گھر کا ماحول سیٹ کرو۔ یہ کہہ کر مستور مبارک ان دونوں کو یہاں سے جانے کا کہے گی، لیکن وہاں پر ایک طرف کھڑی ہو کر حیا یہ ساری باتیں سن رہی ہوگی اور پھر سے سائمہ کو اشارہ کر کے اپنی طرف بلائے گی اور پھر سے بیٹھ کر اس کے کان بھرنے شروع کر دے گی اور اسے یہ کہے گی کہ آپ تو ایک طرف بے اولاد ہو اور دوسری طرف آپ کے نام پر کوئی بھی پراپرٹی بھی نہیں ہے، نہ ہی بزنس کے کوئی شیئرز ہیں، تو آپ تو بالکل ہی کمزور ہو، کچھ تو ہونا چاہیے تھا۔ اگر آپ کی اولاد ہوتی تو اس کے نام سب کچھ ہوتا، جیسے کہ بڑی بھابھی کے نام پر بہت کچھ ہے لیکن آپ خالی ہاتھ ہو، تو اس لیے آپ کمزور ہو۔ اب یہاں پر سائمہ کے دل میں ایک اور بات ڈال دی ہے، کیونکہ اس کو لگتا ہے کہ اب یہ ظاہری بات ہے اس سلسلے میں اپنے شوہر سے بات کرے گی تاکہ اس کے نام پر بھی کوئی پراپرٹی یا بزنس کے شیئر ہو جائیں تاکہ یہ بھی اپنے آپ کو محفوظ اور سیف تصور کر سکے۔ تو جب سائمہ اپنے شوہر سے اس بارے میں بات کرے گی تو ظاہری بات ہے وہ مستور مبارک کے حکم کے علاوہ تو کوئی کام کرنے سے رہا۔ تو جب وہ مستور مبارک کو اس بات کا پتہ چلے گا تو اس بات سے مستور مبارک کو بہت زیادہ تکلیف پہنچے گی اور ان کو لگے گا کہ کیا مجھ پر اور ہمارے گھر کے جو روایات ہیں اس پر اب سائمہ کو یقین نہیں رہا، کیا اس کو لگتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ زیادتی کریں گے؟ تو اس طرح ان دونوں بھائیوں میں بلکہ پورے گھر میں پھوٹ پڑنا شروع ہو جائے گی اور یہی مقصد ہے حیا کا کہ اس گھر میں پھوٹ پڑے اور سب الگ الگ ہو جائیں یا پھر کچھ ایسا کارنامہ ہو جائے کہ سارا کچھ روحام کے نام پر ہو جائے اور میں اس گھر کی ملکہ بن کر مستور مبارک کی کرسی پر بیٹھ کر پورے گھر پر راج کروں۔ ایسے بھی ہی آتے جاتے حیا مستور مبارک کی کرسی کو ترسی ہوئی نگاہوں سے دیکھتی ہے، کبھی ان کے کپڑوں کو نوٹ کرتی ہے اور کبھی ان کی زیورات پر اپنی گندی نظر رکھتی ہے، لالچ بھری نظر رکھتی ہے۔ اور حیا کا تو سب سے بڑا مقصد ہی یہ ہے کہ کسی بھی طرح وہ مستور مبارک کی جگہ لے لے اور پورے گھر پر حکمرانی جمائے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا میں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اور ریویوز پسند آتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور ہاں ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ڈرامہ ریویو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔